रहीम अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह सवेरे पाकिस्तान। और आज भी एक अच्छी सुबह का आगाज़ करेंगे सुबह सवेरे पाकिस्तान में, और इसके साथ साथ आप लोगों के लिए दिन भर के लिए ज़बरदस्त किस्म की चीज़ें, कंटेंट हम ज़बरदस्त किस्म का लेकर आएंगे, जिसमें सबसे पहले हमारी शामिल होती है अच्छी बात, जो कि हम आप लोगों के लिए सुबह सवेरे पाकिस्तान में सबसे पहले आपकी शख्सियत का हिस्सा बनाने की कोशिश करते हैं कि आपका पूरा दिन अच्छा गुजरे, और इसके साथ साथ कोशिश करते रहें ताकि अगर वो चीज़ आपके अंदर मौजूद नहीं है तो किसी ना किसी तरह से वो आपकी शख्सियत का हिस्सा बन जाए। जिस तरह से आज की अच्छी बात हमने जो आप लोगों के लिए चुनी है वो है मंसूबा बंदी के हवाले से। बहुत सारे लोग हैं ज़िंदगी में बहुत कुछ करना चाहते हैं, मुस्तकबिल में बहुत आगे बढ़ना चाहते हैं और अपने आप को बहुत कामयाब शख्स के तौर पर देखना चाहते हैं, मगर उसके लिए ज़रूरी होता है कि आपके इंटरेस्ट किन चीज़ों में हैं, आपकी मौशी सूरत हाल क्या है, फाइनेंशली आप कितने स्ट्रॉन्ग हैं नहीं हैं, या फिर वो तमाम चीज़ें होती हैं जो आपके मुस्तकबिल के बहुत ज़्यादा इन्हिसार कर रही होती हैं। कामयाबी के लिए ज़रूरी होता है कि बाकायदा एक प्लानिंग की जाए। जिस तरह किसी भी चीज़ को प्रेजेंट करने के लिए हम प्लानिंग की जब बात करते हैं तो पूरी प्लानिंग हमारी तब से ही शुरू हो जाती है जब से हम लोग स्कूल गोइंग होते हैं। हमें पता होता है कि ये चीज़ें हमने इस टाइम पे करनी है, ये चीज़ें हमें उस टाइम पे करनी है। फिर ज़िंदगी में आगे बढ़ते बढ़ते हमारी प्लानिंग भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती जाती है, हमारा विज़न बहुत ज़्यादा क्लियर होना शुरू हो जाता है और हमें पता होता है कि ज़िंदगी का हर काम हमने किस तरह से करना है। उसके लिए बाकायदा हम दिन भर के हिस्से डिवाइड करते हैं या साल भर के कुछ हिस्से जो हैं उनको डिवाइड कर लेते हैं। इसी तरह से प्लानिंग तब भी मैटर करती है जब आप अपने मुस्तकबिल की जानिब बढ़ रहे होते हैं या आप अपने करियर की जानिब बढ़ रहे होते हैं, तो उसमें आपको सोचना पड़ता है कि मैंने क्या चीज़ है जिसको अडॉप्ट करना है, मेरे मुस्तकबिल के लिए कौन सी चीज़ अच्छी है। मगर उसके लिए आपको प्लानिंग करनी पड़ती है, आपको मंसूबाबंदी करनी पड़ती है कि जी मुझे साल के ये महीनों में ये काम करना है जिसके बाद मुझे इसका ये फल मिलेगा और फिर इसका मुझे ये फ़ायदे मिलेंगे। इसी तरह से कोशिश करें कि ज़िंदगी की कामयाबी या अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए, एक कामयाब इंसान बनने के लिए आपकी प्लानिंग भी उतनी ही मजबूत होनी चाहिए और आपको बेहतर पता होना चाहिए उस मंसूबाबंदी के जरिए किस तरह से आपने इम्प्लीमेंट करना है उस चीज़ के ऊपर। तो चलिए आज की अच्छी के साथ ही हम आगे बढ़ेंगे सुबह सुबह पाकिस्तान में, जिस तरह से हम लोग पूरी प्लानिंग लेकर आते हैं कि आज दो घंटे के इस मॉर्निंग शो में, इस कंटेंट में हमने आप लोगों के लिए क्या लेकर आना है, तो जिसमें सबसे पहले अच्छी बात होती है तो पूरा एक प्लान होता है हमारे माइंड में जिसके जरिए हम वो एग्जीक्यूट करते हैं आप लोगों के लिए। तो चलिए अच्छी बात के साथ ही मौसम की तरफ बढ़ लेते हैं और जान लेते हैं कि आज सारा दिन में मौसम कैसा रहेगा, मौसम अच्छा होगा बुरा होगा। वैसे अब सुबह सवेरे हम उठते हैं तो ऑफिस आने के लिए जब भी आती देखती हूँ धूप हल्की हल्की निकल आती है, तो लेकिन धूप भी निकल रही है मगर शाम में मौसम कदरे बेहतर हो जाता है। तो दिन भर आज मुख्तलिफ बड़े शहरों का मौसम कैसा रहेगा उस हवाले से भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लाहौर शहर का मौसम आपके साथ शेयर करेंगे। अगर मैं लाहौर शहर की बात करूं तो लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत तो 20 रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री तक जाने का इम्कान है। इस्लामाबाद में भी मिला जुला मौसम हमें देखने में मिलेगा, क्योंकि इस्लामाबाद की अगर दर्जा हरारत की बात की जाए तो कम से कम दर्जा हरारत तो 18 रहेगा और मैक्सिमम 29 डिग्री तक जाने का इम्कान है। कराची आज कुछ हमें गर्म नज़र आ रहा है क्योंकि कराची का दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, क्योंकि कराची के अंदर जो कम से कम दर्जा हरारत आज पूरे दिन में रहेगा वो तो 26 होगा और मैक्सिमम 34 डिग्री तक जाने का इम्कान है। कुछ ऐसे शहर हैं जहाँ पर दिन का आगाज़ तो बहुत अच्छे तरीके से हो रहा है मगर शाम तक वो मौसम कुछ गर्म हो जाएगा, जिस तरह से पेशावर है। पेशावर के अंदर जो कम से कम दर्जा हरारत है वो तो 19 रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री तक जाने का इम्कान है। बाकी शहरों की नस्बत जिस तरह से पेशावर का भी शहर किया, कोयटा का मौसम कदरे बेहतर रहेगा क्योंकि कोयटा में कम से कम दर्जा हरारत तो 12 होगा और ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री तक जाने का इम्कान है। आज़ाद कश्मीर का मौसम आज भी बड़ा ज़बरदस्त है क्योंकि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो कम से कम दर्जा हरारत है वो तो 10 रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा 20 डिग्री तक जाने का इम्कान है। अच्छा,
हमारे दिन का आगाज और भी अच्छा हो जाता है जब हमें पता हो कि पूरे दिन में कुछ जबरदस्त सी चीज होने वाली है। यहाँ पर सबसे पहले पाकिस्तान में एक जबरदस्त किस्म की न्यूज जो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। वैसे तो हम हर कोशिश करते हैं अपनी तरफ से कि जितनी भी चीजें आप लोगों के साथ शेयर की जाए वो बहुत ही जबरदस्त होनी चाहिए, इन्फॉर्मेटिव होनी चाहिए और आप लोगों के लिए बहुत ही जबरदस्त पूरे दिन के लिए और आपकी वैसे ओवरऑल आपकी शख्सियत के लिए बहुत अच्छी होनी चाहिए। मगर आज जो मेरे पास न्यूज है जिसके ऊपर हम कई दफा शोज में बात कर चुके हैं, बहुत बार हमने बात की है, इससे मुतालिक डिटेल में गुफ्तगू करते रहे हैं, वो है ट्विटर का इशू। कल बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि एक तरफा तौर पर जो ट्विटर के अकाउंट्स जो थे जिनको बंद किया जा रहा था, पाकिस्तानियों के अकाउंट्स, खासतौर पे वो अकाउंट्स जहां पे कश्मीर के हवाले से आवाज़ बुलंद की जा रही थी, कश्मीर के हवाले से कैंपेन स्टार्ट की गई थी, तो उन तमाम पाकिस्तानियों के एक तरफा तौर पर ट्विटर की तरफ से अकाउंट्स जो है वो बंद किए जा रहे थे। मगर कल जो बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है, बहुत बड़ी मैं कहूँगी ये डेवलपमेंट है डेफिनेटली कि अब एक तरफा तौर पर इस चीज़ के अंदर कहा गया है कि ट्विटर अकाउंट्स जो है उनको बंद नहीं किया जाएगा, पाकिस्तान का जो मौकफ है उसको तस्लीम कर लिया गया है और यकीनी तौर पे ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और कहा गया है कि अगर किसी भी किस्म की कोई कंप्लेन होगी या शिकायत होगी तो उसके लिए पहले हुकूमत पाकिस्तान से रब्ता किया जाएगा, उसके बाद ही मजीद कोई जो प्रोसीजर होगा उसको फॉलो किया जाएगा। और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की न्यूज़ है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे मेहमान भी मौजूद होंगे, उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। डेफिनेटली चूंकि सवेरे पाकिस्तान बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाता रहा है तो इससे मुतालिक बात करना बड़ा ज़रूरी है। हमारे साथ इस्लामाबाद से सलवा राना मौजूद होंगी। अगर सलवा राना साहब की मैं बात करूँ, ये प्रोग्राम मैनेजर हैं लीगल अफेयर्स मीडिया मीटर्स फॉर डेमोक्रेसी है। बहुत शुक्रिया सलवा राना साहब, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। डेफिनेटली अगर कल की हम बात करें, बहुत बड़ी पेशरफ्त है, बहुत ही बड़ी ये पेशरफ्त है कि पाकिस्तानी मौकफ को तस्लीम किया गया, पाकिस्तान को यकीनी तौर पर बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। क्या आपको लगता है कि इस कामयाबी के बाद अब कोई फ़र्क पड़ेगा और अगर जो भारतीय उजारादारी थी उसको कोई झटका लगा है? हाँ, जिस तरह आपने बोला कि ये बहुत अच्छी डेवलपमेंट हुई है, आई थिंक ऑन द फेस ऑफ इट हमें बहुत अच्छा लग रहा है कि हमारी गवर्नमेंट ने फाइनली एक स्टेप लिया है कि वो ट्विटर के साथ एक डायलॉग शुरू कर रहे हैं, वो अपने कंसर्न्स शेयर कर रहे हैं अपनी सिटीजन्स की फ्रीडम ऑफ स्पीच को प्रोटेक्ट करने के लिए। बट जहाँ पर ठीक है ये डेवलपमेंट अच्छी भी है, वहाँ पर मेरे कुछ कंसर्न्स भी हैं। आई थिंक वो आई वॉन्ट टू शेयर, वो ये है कि उस जो न्यूज़ कल आई है उसमें ये है कि ट्विटर पहले गवर्नमेंट से बात करेगा, जो भी कंप्लेन है वो पहले गवर्नमेंट से शेयर करेगा और फिर गवर्नमेंट जो है वो उस इंडिविजुअल से राबता करेंगी फॉर डिस्कशन, वो डिस्कशन वर्ड यूज़ किया गया था। तो मेरा ये कंसर्न है कि ये जो डिस्कशन है ये किस लॉ के अंदर, किस तरीके के अंदर की जाएगी, कौन करेगा, कौन सा गवर्नमेंट ऑफिशियल करेगा, इसकी क्या लीगल स्टैंडिंग होगी। तो बेसिकली मेरे पॉइंट ऑफ व्यू में ये गवर्नमेंट ने ट्विटर से लेकर अपने पास एक पावर रिटेन कर लिए टू कंट्रोल द नैरेटिव जो सोशल मीडिया पे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का है। एंड आई थिंक ये क्योंकि पहले भी हमने देखा हमारी गवर्नमेंट इन्वॉल्व रही है फ्रीडम ऑफ स्पीच को कर्ब करने के लिए, सर जर्नलिस्ट और ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट है, तो यहाँ पर भी मुझे है कि ये डिस्कशंस जो हैं शायद इनसे ये नेगेटिव इफेक्ट ना पड़े इंडिविजुअल्स पर कि उनको इलीगली डिटेन किया जाए या उनको इलीगली क्वेश्चन किया जाए। तो आई थिंक कि गवर्नमेंट ने जहाँ तक ये स्टेप लिया कि वो ट्विटर से बात करें, वो अपना नेशनली भी एक फ्रेमवर्क बनाए जिसके अंदर वो हमें बताएं कि वो किस तरह से हमें अप्रोच करेंगे अगर हमने कोई कम्युनिटी गाइडलाइंस वायलेट किए हैं। जहां तक इंडिया की बात आपने की है, इंडिया बहुत मतलब बड़ी पॉपुलेशन है, वहाँ पर वहाँ के ट्विटर यूजर्स जो हैं वो पाकिस्तान से कई ज़्यादा है। ठीक है, ट्विटर का वहाँ पर बिजनेस भी बहुत ज़्यादा है इंडिया में, आई डोंट थिंक कि वो अपना बिजनेस इंडिया में अफेक्ट होने देंगे। मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है कि ट्विटर ने पहले भी कश्मीर की ह्यूमन राइट्स वायलेशंस का इतना वो कंसिडर नहीं किया उनको, आई डोंट थिंक कि वो फ्यूचर में भी करेंगे। ठीक है, अच्छा सलवा साहब, जो मैं आपकी गुफ्तगू से समझ सकी हूँ बात को, आपका कहने का मतलब ये है कि चलिए एक तरफा तौर पे अब अकाउंट्स को बंद नहीं किया जाएगा, मगर अभी भी कोई पैरामीटर्स जो हैं वो तय नहीं किए गए हैं कि किन बुनियादों पर हुकूमत के साथ बात की जाएगी और अगर बंद करने की बात होती है तो उसके पैरामीटर्स क्या होंगे और मुस्तकिल बुनियादों पर इसका कोई फ़ायदा हमें हासिल होने वाला नहीं है। जी, सो बेसिकली मैं ये जानना चाहती हूँ, मेरा सवाल ये है गवर्नमेंट से कि वो ट्विटर की कम्युनिटी गाइडलाइंस को फॉलो कर रहे हैं या वो हमारी नेशनल लॉज में जो गाइडलाइंस हैं, जैसे आपकी प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट में है, जो भी हमारे साइबर क्राइम लॉज है वो उनके मुताबिक डिसीजन लेंगे। तो ये क्लेरिफाई करना बहुत ज़रूरी है बिकॉज थोड़े से डिफरेंसेस मौजूद हैं। तो ट्विटर की जो जहाँ तक गाइडलाइंस है वो ठीक है, आप यूज़र्स जो हैं वो आई वुड सजेस्ट कि वो उसको पढ़े,
उसको अंडरस्टैंड करें. अगर वो ब्रीच होते हैं तो देन ट्विटर कैन कंप्लेन गवर्नमेंट को कि आप ये प्लीज़ इसको जो है वो सॉल्व करें. एंड देन गवर्नमेंट को चाहिए कि वो ट्विटर के गाइडलाइंस के तहत अप्रोच करें इंडिविजुअल्स को और कहें कि नहीं, आपने स्पीच नहीं करना या आपने इंसाइट नहीं करना या जो भी उनकी गाइडलाइंस में मौजूद है. जहाँ तक नेशनल लॉज की बात है, आई थिंक हमें अपना साइबर क्राइम लॉ भी बहुत हद तक अभी स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है. उसमें बहुत सारे लूप होल्स है जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को एडवर्सली अफेक्ट करते हैं. अच्छा सलवा साहब, ये कितनी ज़रूरत है? आप समझते हैं कि इस चीज़ की वाकई हमें अशद ज़रूरत है कि ट्विटर, इंस्टा या इससे रिलेटेड जितने भी ऐप्स हैं उनसे जिनसे भी सार्फिन जो है वो फवायद हासिल करें या पाकिस्तान के अंदर उनका इस्तेमाल हो रहा है, मगर अनफॉर्चुनेटली उनके कोई यहाँ पर दफातर मौजूद नहीं है. अगर दफातर मौजूद हों तो काफ़ी हद तक हमारे लिए प्रॉब्लम्स जो हैं क्रिएट हुए हैं वो ख़त्म हो सकते हैं या कम हो सकते हैं एटलीस्ट. एक्चुअली पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि दफातर यहाँ पर होने से इतना जो इश्यूज अभी क्रिएट हुए हैं वो शायद सॉल्व ना होंगे. सो ट्विटर जो है वो इतना ज़्यादा पाकिस्तान में नहीं एक्टिव, बट फेसबुक है. फेसबुक अक्सर आता रहता है, फेसबुक के रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं, हम भी उनसे मिलते हैं, हम अक्सर उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं. तो बात सारी आ जाती है कम्युनिटी गाइडलाइंस पे और किन गाइडलाइंस के तहत आप कॉन्टेंट रिमूव कर रहे हैं. तो अगर वो मुल्क से बाहर रहते हुए अपने प्लेटफॉर्म पर यूज़र्स को एक सिंपल लैंग्वेज में बता दें कि भाई आपने ये काम नहीं करने, फॉर एग्जांपल आपने हेट स्पीच नहीं यूज़ करनी, आपने किसी को बुली नहीं करना, आपने किसी को हरास नहीं करना, अगर वो बाहर बैठ के भी आपको ये सारी गाइडलाइंस बता रहे हैं तो आई डोंट थिंक कि उनका यहाँ पर एक फिजिकल प्रेजेंस इतना ज़्यादा इम्पैक्टफुल होगा. ठीक है. अच्छा सलवा साहब, मैं मुख्तसर में ये जानना चाह रही हूँ कि हमारे जितने भी देखने वाले हैं या फिर ट्विटर हैंडलर हैं उनको अगर आप कोई सजेशन दे सकें कि अकाउंट मुअत्तली से बचने के लिए ये वो चीज़ें हैं चंद जिनसे जिनका ख्याल आप लोगों को रखना बहुत ज़रूरी है. जी बिल्कुल. अच्छा अभी जहाँ तक मैंने बात की है कि ट्विटर और फेसबुक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की अपनी जिम्मेदारी है कि वो कम्युनिटी गाइडलाइंस को क्लियर रखें, वहाँ पर यूजर्स की भी जिम्मेदारी है कि जब आप कोई प्लेटफॉर्म ज्वाइन करते हैं तो आप 2 मिनट निकालें, 3 मिनट निकालें और आप वो रूल्स पढ़ लें जो आपने फॉलो करने हैं. ठीक है. ट्विटर और फेसबुक के मोर और लेस सेम है, बहुत बेसिक चीज़ है उसमें. जैसा मैंने हेट स्पीच, इंसाइटमेंट, बुलियन की बात की है आपने, ठीक है, जिस तरह कश्मीर का इशू बढ़ा है, आपने अपना पोलिटिकल ओपिनियन देना है, आप उसे दें, लेकिन आप उसे एक रिस्पेक्ट के दायरे में रह के दें. आप पूरी इंडियन पॉपुलेशन को टारगेट ना करें, बिकॉज बहुत से इंडियंस हैं जो मोदी को सपोर्ट नहीं करते. तो अगर आप इस तरह पूरे इंडियंस को के खिलाफ इंसाइट करेंगे वायलेंस तो आप उनकी भी जान को खतरा है. एंड देन इट्स फेयर कि आपका अकाउंट जो है वो या आपकी जो पोस्ट है वो सस्पेंड हो रही है. एक आई थिंक एक मॉरल कोड जो है वो एक फॉलो करने की ज़रूरत है बस. ठीक है, बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच सलवा राना साहब, हमारे साथ मौजूद थी और ट्विटर से मुतालिक पाकिस्तानी हुकूमत को कामयाबी हुई या पाकिस्तानी अवाम को कामयाबी हुई है कि एक तरफा तौर पर आप जो ट्विटर के अकाउंट्स हैं उनको बंद नहीं किया जाएगा बल्कि बाकायदा तौर पर पाकिस्तानी हुकूमत के साथ रब्ता किया जाएगा. इसके साथ ही मुझे एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ना है. सुबह पाकिस्तान में जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो कुछ बात करेंगे उसके जिसको मुनाफिक कहा जाता है. जैसे से मैंने कहा था कि जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो उन लोगों के हवाले से बात करेंगे जिनको मुनाफिक कहते हैं. अब आज जान लेते हैं और जानने की कोशिश भी करेंगे कि मुनाफिक होते क्या हैं और मुनाफिकत क्या होती है. तो इस पर बात करने के हमारे साथ आप सब लोगों के बहुत ही फेवरेट मोटिवेशनल स्पीकर हमारे साथ कासिम अली शाह साहब मौजूद हैं, उनकी तरफ बढ़ते हैं. बहुत शुक्रिया कासिम अली शाह साहब, थैंक यू सो मच हमें सुबह पाकिस्तान में ज्वाइन करने के लिए. अच्छा कासिम अली शाह साहब, लोग नहीं मानते लेकिन आप शायद समझाने में कामयाब हो सके, ये मुनाफिक होता कौन है? अच्छा देखिए, जो ये टर्म है ना मुनाफकत, एक तो बोली बहुत ज़्यादा जाती है जी, फलाना मुनाफक है, ऐसे है ही मुनाफक है, यही कहा जाता है, बड़ी मुनाफकत है जी, और ये तो मुनाफकत से चलता है, इस तरह के जुमले आप सुनने में आते हैं. देखिए मुनाफकत को आप जब तक किसी सिचुएशन को ना समझें आप मुनाफकत को नहीं समझ सकते. मुनाफकत जिसे शदीद डिस्करेज किया गया है आपकी कुरान और हदीस में बेशुमार आयात है. बिल्कुल बिल्कुल. एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी खूबसूरत एक हदीस है जिसमें ये रवायत है हज़रत अबू हुरैरा से, बुखारी शरीफ में ये मेंशनड है, यानी मुस्तनद हदीस है. और ये हदीस ये है कि मुनाफिक की 3 निशानी है, मुनाफिक बात करे तो झूठ बोले
اور پھر اس کے پاس امانت رکھائی جائے تو وہ امانت میں خیانت کر دے. اب یہ بات کرے تو جھوٹ بولے اور امانت میں خیانت کرے کا مطلب یہ ہے کہ منافق کو سچا شخص نہیں ہے. یہ سچویشنل سچ بولتا ہے, کسی خاص سچویشن میں حالات و واقعات کو, مفادات کو دیکھتے ہوئے, اپنے مفادات کو دیکھتے ہوئے اور اپنی سیف سائڈ دیکھتے ہوئے سچ بول لے گا. لیکن یہ سچا نہیں ہوگا, یعنی اس کا ایکچوئل اصل میں سچا ہونے اور کسی سچویشن میں اپنا نفع نقصان دیکھتے ہوئے سچ بولنا وہ سچائی نہیں ہے. تو یہ ایک آپ کو بڑے لوگ ایسے ملیں گے مجھے جو دوسرا شخص ایسا نظر آ جو کہہ لیجئے کہیں نہ کہیں بات چیت کرتے جھوٹ بول دیتے ہیں اور ان کو اندازہ نہیں ہوتا. اور ہوتا یہ منافقت, یہ دونوں چیزیں, یہ روح کی بیماری تو ہے ہی ہے, یہ مزاج اور شخصیت میں بھی جاتی ہے. کہیں نہ کہیں ہوتا یہ کہ بچپن سے ہی کہیں کچھ لوگوں کو اس طرح کے حالات ملتے ہیں کہ جو صحیح رستہ ہے وہ ویلکمنگ نہیں لگتا ان کو, ٹھیک رستے پہ چلنا ان کو ویلکمنگ نہیں لگتا, اسموتھ نہیں لگتا, ان کو ٹھیک رستے پہ ڈسکریج کیا جاتا ہے, ٹھیک رستہ بتانے والا کوئی نہیں ہوتا, ٹھیک لوگوں کی مثالیں کوئی نہیں ہوتی. انہیں لگتا ہے کہ یہ جو زیادہ ترقی کر رہے ہیں, گرو کر رہے ہیں, منافق لوگ زیادہ کر رہے ہیں, بھائی میں بھی منافق بن جاؤں. سو اسی طرح کے رویوں کو وہ امپورٹ کر لیتے ہیں بڑے چپ کر کے, خاموشی سے. انہیں پتہ نہیں لگتا کہ جو رویے ہم لے کر چل رہے ہیں یہ رویے سارے کے سارے منافقت کے رویے. اچھا بندہ کسی بھی رویے کو رکھ کے چلاتا تبھی ہے جب وہ یہ سمجھتا ہے کہ میرا فائدہ اس میں. اسے نہیں پتہ لگ رہا ہوتا کہ بظاہر فائدہ لگ رہا ہے لیکن الٹیمیٹ اس کا نقصان ہے ایکچوئل میں. یعنی کہ اس سے بڑا دھوکہ کسی کے ساتھ کوئی نہیں کہ کسی کو لگ رہا ہو جی میرا بڑا فائدہ ہے اور ہو نقصان رہا ہو. تو منافق انسان اپنا کہیں نہ کہیں نقصان تو کر رہا ہوتا ہے. اب ایک شکل ہی ہوگی سوشلی منافقت کیا ہے. کچھ لوگوں میں آپ کے دشمن کو اور آپ دونوں کو, آپ کو بھی راضی رکھنے کی سیم کوالٹی ہوتی ہے. کیا بات ہے, واقعی ایسا ہوتا ہے بھائی. وہ کیا کریں گے جی, وہ آپ سے بھی ملیں گے اور آپ کا جو حد درجے کا مخالف ہے, دشمن ہے, اور جو کرٹک ہے, جو ٹانگیں کھینچتا ہے, جس کا بس نہیں چلتا کہ آپ کا نقصان کرے, اس کو بھی خوش کر دیں گے. دوست اور دشمن دونوں میں یکساں مقبول انسان منافق ہے. منافق ہوتا ہے دشمنوں کو بھی خوش کر لیتے ہیں. لوگ آپ کو نظر آتے ہیں نا منافق, بہت نظر آتے ہیں. اچھا اب ہوتا کیا ہے, یہ جو زندگی ہے نا, اس پوری لائف کے پورے جرنی میں آپ, یہ نہیں ہو سکتا مخالفت نہ ہو, یہ نہیں ہو سکتا آپ کے کچھ کریٹک نہ ہو. یہ مجھے بڑی دفعہ آتا ہے, سر یہ آپ کے خلاف کسی نے لکھا ہے, یہ کسی نے کہا ہے, یہ پوسٹ آپ کے خلاف ہے, یہ کوئی جملہ آپ کے خلاف. میں کہتا ہوں یہ نشانی ہے, میں ٹھیک کر رہا ہوں کچھ, یہ کوئی نشانی ہے کہ کسی کو تکلیف ہوئی ہے اور میں ڈسکس ہو رہا ہوں. اگر میں بالکل ہی اس کو بھی راضی کرنا, کوئی مشکل نہیں ہے, اس کو بھی جا کے آپ راضی کر لیں, ابو جہل کو بھی, تو پھر تو ساری کہانی دنیا کی ختم ہو جائے, حق اور شر کی جنگ ختم ہو جائے گی. یہ جنگ کو قائم رکھنے کے لیے, اس تفریق کو قائم رکھنے کے لیے سچ بولنا اور سچ کہنا اور صحیح کو صحیح کہنا بڑا ضروری ہے. سو منافق کی تسکین ہو رہی ہوتی ہے کہ وہ آپ کو بھی راضی کرتا ہے اور وہ آپ کے دشمن کو بھی راضی کرتا ہے. تسکین کس فائدے کے لیے ہوتی ہے؟ اچھا اب یہ ہوتا ہے, یہ ہے کہ یہ بزدل انسان ہوتا ہے, ڈرپوک ہوتا ہے, بڑا کوئی تگڑا بندہ نہیں ہوتا, یہ بڑی گہری بات ہے, کوشش کر رہا ہوتا ہے, طاقتور بندہ یا ایک بہادر بندہ بلنٹ ہوتا ہے, اسٹریٹ فارورڈ ہوتا ہے, کھڑے ہو کے بیک بائٹنگ نہیں کرتا, سامنے کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ میرا آپ سے یہ اختلاف ہے. آپ مجھے کہہ سکتی ہیں شاہ صاحب میرا آپ سے اختلاف ہے. ایک ہے کہ آپ میری غیر موجودگی میں بیک بائٹنگ کریں, سازشیں کریں, پلاننگ کریں, حسد کریں, اور پھر جب میرے سامنے ہے تو پھر مجھے راضی کریں. یعنی میرے سامنے آپ کہیں کہ جی بالکل ٹھیک ہے, سب کچھ اچھا ہے, یہ ڈوئل فیس ہو گیا, یہ دو چہرے ہو گئے, ایک چہرہ وہ جو میری غیر موجودگی میں ہے اور ایک چہرہ وہ جو حقیقت میں ہے. سو ان کے تضاد کا نام منافقت ہے. تو سوشل منافقت بہت زیادہ ملتی ہے. تو اور بھی کون کون سے منافقت کی شکلیں آپ میں, ہم سب میں موجود ہوتی ہیں, یہ بھی قاسم علی شاہ صاحب سے جانیں گے. میرے ساتھ ایک کالر موجود ہے, احمد نواز, ان کی طرف بڑھتے ہیں. جی میرے بھائی احمد, بات کیجیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میڈم احمد واز بات کر رہا ہوں ہری پور سے. جی بہت اچھا پروگرام. جی میڈم بہت اچھا پروگرام چل رہا ہے آپ کا. یہ منافقت کے بارے میں ماشاء اللہ بہت خوشی ہوئی دیکھ کے. بہت سارے ایسے ہمارے معاشرے میں لوگ موجود ہیں جو اوپر سے کچھ اور ہوتے ہیں اور اندر سے کچھ ہوتے ہیں. بالکل. تو یہ اللہ پاک نے فرمایا کہ منافقین کو میں کسی صورت میں معاف نہیں کروں گا نا, منافق کی معافی نہیں ہے. بالکل بالکل. تو اللہ پاک ان لوگوں سے بچایا. جی ماشاء اللہ بہت خوشی ہوئی آپ کا یہ پروگرام دیکھ کے, اور بہت شکریہ میرے بھائی. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی بہت ساری خوشیاں عطا کرے. بہت شکریہ میرے بھائی, آپ بھی شامل ہوئے ہمارے ساتھ اس گفتگو میں. منافقت کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے کہ منافقت جو ہے نا بندہ کرتا ہی کیوں ہے, مطلب کوئی جیلسی ہوتی ہے, کوئی اپنا اندر کا ڈر ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے, یا کہیں کہیں پہ بھی وہ پرزہ جو کہیں فٹ نہ ہو رہا ہو اپنے آپ کو فٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. کئی چیزیں ملتی ہیں اس میں, کئی چیزیں ملتی ہیں اس میں. حسد سے بھی کئی دفعہ کام شروع ہو جاتا ہے. تربیت نہیں ہوئی, گرومنگ نہیں ہوئی, کیپیسٹی بلڈنگ نہیں ہے.
एक बंदे के अंदर वुस्सत नहीं है, अंदर तंगी है, ओहदे में बड़ा हो गया, बड़े लोग मिलेंगे आपको, हर दूसरे अंदर से बोने हर दूसरे में मिलता है कि अंदर से वो बंदा छोटा सा होता है, बड़ी कुर्सी पे बैठ जाता है। आपको बड़ा वैसे वो अजीब लगेगा, मैंने इवन एजुकेशन सेक्टर में बड़े बड़े पढ़े लिखे प्रोफेसरों के अंदर ये चीज बड़ी देखी है, जेलसी के पूरे पूरे डिपार्टमेंट भरे हुए हैं, टांगे खींचते हैं, मुखालफत करते हैं, गलत खबरें लगवा देते हैं। ऑफिस की मुनाफ़त है, इस पे हम बात करते हैं, हमारे अगले कॉलेज आजा भी हमारे साथ मौजूद है, उनको फटाफट ले लेते हैं। जी आजा, बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, आपके मौजूद मेहमान को सलाम। बड़ा अहम मौजू है क्योंकि मेरे ख्याल में आजकल हम बहुत सारे लोग, हो सकता है हमारे अंदर भी कुछ मुनाफिकत हो, सबसे पहले हमें उसको देखना चाहिए कि हम कहीं मुनाफिकत कर रहे हैं तो नहीं तो कर रहे हैं। सर से मेरा सवाल ये, सर बात ये है कि आपकी बातें हमेशा सुनता हूँ, हमेशा सीखता हूँ, मुझे ये समझने की कोशिश करनी चाहिए। अब जैसे मैं किसी को पॉइंट आउट कर रहा हूँ, बहुत सारे लोग आपने मुनाफिक की निशानी बता दी है, लेकिन लोग कहते हैं कि जी मुनाफिक इनको नहीं कहो। मैं क्यों ना कहूँ, अगर एक आदमी झूठ बोल रहा है, जो वादे कर रहा है पूरे नहीं कर रहा और माशरे को नुकसान पहुंचा रहा है, तो उसको पॉइंट आउट करना क्यों जरूरी नहीं है, एक तो मेरा सवाल ये। दूसरा सवाल ये कि जो अगर हम एक आम आदमी मुनाफिकत करें तो उसके असरात उसके घर तक या उसके सर्कल तक रहते हैं, लेकिन अगर कोई सरबराह मुमल्लिकत या कोई आलिम दीन मुनाफिकत करे और बातें अल्लाह रसूल की करे और काम उल्टे करे तो उसके असरात पूरे पूरे हमारे रियाय पे पड़ते हैं, पूरे माशरे पे पड़ते हैं, बड़ा असरात आता है। उसके बारे में आप क्या फरमाते हैं, मेरा क्वेश्चन। थैंक यू सो मच आयशा, थैंक यू सो मच। अभी इस बारे में भी हम कासिम अली शाह साहब से बात कर लेते हैं, लेकिन मेरी टीम अगर मुझे कुछ गाइड करना चाह रही थी, अनफॉर्चुनेटली मैं उनको सुन नहीं पाई। तो चलिए कासिम अली शाह साहब, आप ऑफिस के माहौल के हवाले से बात करें। देखिए ये हर सिचुएशन हर जगह पे आपको इस तरह की चीज़ें मिली, मुल्कों की मुनाफ़त है, इंडिया के साथ हमारे साथ क्या मसला है, वो कभी कुछ है और कभी कुछ है। आपको इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में बड़ी मुनाफ़त मिलेगी, आपको तासुब मिलेगा, सूबों में बड़ी बड़ी मुनाफ़त, लो लीडर्स में बड़ी बड़ी मुनाफ़त मिलेगी, और जिस तरह इन्होंने बताया कि बाज मजहबी तबके में बड़े लीडर्स हैं उनमें मुनाफ़त मिलेगी, घरों के अंदर बड़ी मुनाफ़त है, आम रिलेशन में बड़ी मुनाफ़त, दफातर भरे पड़े हैं, प्रोफेशनल प्लेसेस पे बड़ा कॉमन है कि एक बंदा टांग भी खींच रहा होगा और ऊपर से अच्छा अच्छा भी कह रहा होगा, आपको बज़ाहिर आपकी तारीफ करेगा लेकिन आपका नुकसान भी करेगा। एक बड़ा अच्छा जुमला मैं यहाँ कोट करना चाहूँगा, बानो आपा का जुमला है, बानो आपा कहती हैं कि अगर आपने किसी का असल किरदार देखना है तो उसकी देखे मुस्कुराहट का वक्त क्या है, कब मुस्कुराता है, जब वो मुस्कुराता है ना तो उसकी पूरी पर्सनैलिटी और उसका पूरा असल जो अंदर का किरदार है वो सामने आ जाता है उसकी मुस्कुराहट के वक्त में। यानी आपके नुकसान पे मुस्कुराने वाला आपका दोस्त नहीं हो सकता, कभी तो बज़ाहिर दोस्त हो सकता है, साथ मिलेगा, खाएगा, पिएगा, आपका दोस्त नहीं होता। अच्छा आपको एक बड़ी अजीब मैं तजुर्बे की बात बताऊँ, ये मेरा ख्याल है कि 40s में आके बंदा कहीं ना कहीं मार इतनी खा चुका होता है कि कोई एक आधी विजडम की बात करने के काबिल हो जाता है। सबसे खतरनाक आपके दुश्मन वो होते हैं या मुनाफिक आपकी जिंदगी के होते हैं जो कभी दोस्त रहे होते हैं, करीब रहे होते हैं, और वो हसद से करते करते हसद उनका मुनाफ़त में बदलता है, फिर वो मौका तलाश करते हैं कि हमें मौका मिले और हम इसकी टांग खींचें, जड़ों को काटें, नुकसान दें, फलों को रोड़े मारें और इसके इमेज को खराब करें। मुझे लगता है कासिम शाह साहब मुनाफ़त के बढ़ने की वजह ये हसद का होना है, हसद कहीं ना कहीं ईमान के साथ नहीं चल सकता है। ये दोनों क्लैश है। अल्लाह के रसूल सल्लम की हदीस है मुबारक, बड़ी खूबसूरत हदीस है कि किसी शख्स में अगर ईमान है तो हसद नहीं हो सकता और अगर किसी शख्स में हसद है तो फिर उसमें ईमान नहीं हो सकता। अच्छा कासिम शाह साहब, एक शख्स मेरा दोस्त है मगर वो हसद भी है, मुझे पता है वो मेरा हसद भी है मगर मेरा करीबी दोस्त भी है, वो मुनाफ़त भी करेगा, अब मैं उसकी आदत छुड़वाऊँ या दोस्त छोड़ दूँ? अच्छा देखें दो बातें, एक कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जिनको छोड़ा नहीं जा सकता, उनमें हसद होता है, खूनी रिश्ते हो सकते हैं, कोई व्यापार आपस में हो सकता है, कोई लेन देन को कारोबारी मामला ऐसा हो सकता है, या कोई ऐसी जगह हो सकती है जहाँ से निकला नहीं जा सकता। हाँ। जब तक कि अगला चैनल ना बुलाए मैं माफी के साथ ये मिसाल दे रहा हूँ। अच्छा अब गुजारिश ये है कि आप जब एक सिचुएशन में एक इवेंट में कैद हैं वहाँ पर तो सिर्फ दुआ ही है, दुआ के साथ साथ एक और अमल है अल्लाह से पनाह मांगनी चाहिए, या बारी ताला मुझे अपनी हिफ्ज़ो ईमान में रख और हासिदों से महफूज़ रख। उसकी वजह बड़ी इंटरेस्टिंग है, मैं सारी ज़िंदगी इन आयात को जो हमें हुक्म है कि आपके जो हासदीन हैं उनके लिए आप पढ़ें, नास और फलक को सूरत को पढ़ें, शर से उनकी बचें, मैं पढ़ता रहा, लेकिन जब मैंने साइकोलॉजी पढ़ी तो मुझे पता लगा कि जो हसद है वो क्राइम तक ले जाता है, बंदा मार सकता, बंदा हसद की हालत में बंदा आग की हालत में होता है, उसका बस नहीं चलता,
कि वो तो कफन देखना चाहता है आपका, वो तो मौत देखना चाहता है, वो तो कब्र देखना चाहता है आपकी, मौत की कोई भी शक्ल हो सकती है। वो कह लीजिए कि उसका बस नहीं चल रहा होता कि किसी तरह आपका नुकसान हो जाए, यानी उससे ट्रांसमिट हो रही होती हैं श्वाएं। अब इसमें खतरनाक पता है कौन है, ज्यादा खतरनाक हासिद वो है जो मुस्कुराता रहता है पता लगने नहीं देता, ये ज्यादा खतरनाक है। लेकिन कहीं ना कहीं हसद के असरात हैं आपके हासिद से, उसका जो ओरा है उसकी वाइब्स आपको महसूस हो जाती हैं, उसकी नॉन वर्बल लैंग्वेज बता देती है, उसकी आईबॉल मूवमेंट बता देती है, उसका रवैया बता देता है, उसकी छुपी हुई मुस्कुराहट बता देती है, कहीं ना कहीं एक रूहानी तौर पे आपको महसूस होने लग पड़ता है। यहां तक है उल्मा ने ये भी बताया कि अगर आप से कोई हसद करे और एक आपको बद नजरी उसकी मिली हो तो फिर आपको कोई थोड़ी सी ना एक कसाफत फील होती है, बर्डन सा फील होता है। आप कभी तजुर्बा करके देखिए, कहीं घरों से आप होके आएंगे ना, ये बड़ी वैसे लेडीज वाली बात करने लगा हूं, फैमिली पूरी होके आएगी ना तो पूरे घर में लगेगा कोई जीप कुछ है मसला, कोल्डनेस रिलेशन में फील होगी, मियां बीवी की रिलेशन में, बच्चों के साथ। आप कहेंगे हुआ क्या है, वो पता लगा जहां से होके आए हैं वहां से आप सौगात लेकर आए हैं जेलसी की, नजरे बद की, आपको बर्डन वहां से मिल गया। फौरी तौर पर अल्लाह की मदद मांगे, अल्लाह के हवाले हो, वुजू करें, उनके लिए खैर की दुआ मांगे कि या बारी ताला ये अजाब में है, ये अच्छा, मुझे में। मुझे एक बात बताएं कासिम अली शाह साहब, एक आपका बहुत ही करीबी शख्स मुनाफिकत पे क्यों चला जाता है, मुनाफिक क्यों बन जाता है आपके लिए, जो बचपन से आपके साथ चलता आ रहा है अचानक से हसद आ जाता है, इसमें क्या हमारे माशरे का भी बड़ा अमल दखल होता है किसी शख्स को मुनाफिक बनाने में? महरूमी होती है लोगों की ना, महरूमी होती है और ज्यादा अंदर की गुर्बत होती है, मतलब बंदा अपनी ना औकात हैसियत नहीं देख रहा होता, बंदा मुआजना करता है, कंपैरिजन करता है। ये बड़ी मेरे पास ना पिछले दिनों एक बीबी आई, वो डिप्रेशन की मरीजा थी, तो मैंने कहा जी क्यों डिप्रेशन हो गया, उन्होंने कहा जी मेरे बच्चे के नंबर कम आए, तो मैं कहा कितने आए, तो उन्होंने कहा जी ग्रेड फोर में 97.5% आए। मैं कहा 97.5 तो बड़े होते हैं, कहती नहीं मेरी जठानी के बच्चे के 98.5 आए। उस मुआजने ने डिप्रेशन दे दिया। तो जिस माशरे में मुआजने हो, जिसमें अपने नसीब का दूसरे नसीब के तकाबली जायजा लिए जा रहे हो, जिसमें हर वक्त कंपैरिजंस हो, जिसमें अच्छा एक और भी करेक्टर पाकिस्तान में बहुत ज्यादा, वो कैरेक्टर पे बात कर लेते हैं, जरा कॉलर ले ले साथ, उस कैरेक्टर की तरफ मैं आती हूँ कासिम अली शाह साहब, मुझे पता है माजरत के साथ आपका सीक्वेंस में तोड़ देती हूँ। मेरे साथ इस वक्त शुएब मौजूद से बात करते हैं, जी शुएब बात कीजिए। वालेकुम अस्सलाम मैम, वो मैंने ये सैयद कासिम अली शाह साहब सर से बात करनी है कि अगर बंदा किसी बंदे के इतना करीब आ जाए कि उसके बगैर बंदे का गुजारा ना हो, बंदा ना रह सके, वो बंदा आपके साथ अगर कोई ऐसी करता है कि वो उसका आप सब कुछ देख लेते हो कि वो आपके साथ सही नहीं है, तो उसको अपने दिल से या उसके लिए उसको अपने दिल से बंदा किस तरह बुलाए, किस बंदे? चलिए शुएब, बड़ा बड़ा आपने दुखी सा सवाल पूछ लिया है, चलिए मैं जान लेती हूँ, थैंक यू सो मच आपने कॉल की। मोहम्मद अमजद भी हमारे साथ मौजूद है, जी मेरे भाई अमजद बात कीजिए। वालेकुम अस्सलाम, मेरा सवाल ये है भाई मोहम्मद अमजद, आप प्लीज टीवी का वॉल्यूम ऑफ कर रहे हैं और दोबारा से हमें कॉल मिलाइए, इंशाल्लाह फिर आपसे बात होती है। अब आप उस खास कैरेक्टर की बात करने वाले थे, मगर इसके साथ साथ मेरे भाई के सवाल का जवाब भी दे दीजिए। एक एक किरदार इस माशरे में बहुत बड़ा है, वो ये वो लोग हैं जो हसद महसूस करवाते हैं कि किया जाए हसद उनसे, मुझसे कर लो, शो करते हैं ना, शो ऑफ बहुत ज्यादा हो गई है। हाँ। वो गाड़ी लेके ना वो हॉर्न ऐसा लगवाएंगे कि किसी को पता लगे हॉर्न लगा, 10 मोहल्लों तक जा रहा हूं और उसके बाद वो कह लीजिए कि देखिए ना लोग रिक्शे के पीछे जूती लटका के कहते हैं जलने वाले का मुंह काला, आप अंदाजा लगाएं कि मैंने आपने तो नहीं वहां जलना, लेकिन उनके भी हासिद हैं उस रिक्शे से जलने वाले भी। तो इस माशरे में आप अंदाजा लगाएं कि लोगों की ईमान की हालतें क्या हो गई है, जहां के रसूल कह रहे हैं कि किसी में हसद है तो फिर उसमें ईमान नहीं है। तो इस माशरे में कहीं ना कहीं जेलसी का फैक्टर बढ़ा है, मुआजने बढ़े हैं, लोग अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं करते, लोग अपने आप को तैयार नहीं करते, फिर लोग देखते हैं हमारे साथ ही रहता था, रहती थी, ये कहां पहुंच गई, ये कैसे मतलब आगे तरक्की कर गया। अच्छा हर बंदे को अल्लाह ने जो रंग लगाया होता है ना, उसकी नीयत और इखलास का लगाया होता है, यकीनन कर्म होता है अल्लाह का, लेकिन कोई ना कोई उसकी सादगी बांटना सहूलत कुछ ना कुछ पॉजिटिव होना होती है। मेरा कहना है जो जितना पॉजिटिव है ना अल्लाह उसकी जिंदगी में उतनी आसानियां ले आता है। एक बंदा कई लोगों को ना दुश्मन की जरूरत नहीं होती, उनका अपनी आदत और मिजाज उनका दुश्मन होता है, यानी कि जेलस इंसान से बड़ा बदकिस्मत कोई नहीं है, वो अपने ही दुश्मन खुद ही है, वो हसद खुद ही उस हसद में जलता कुड़ता रहता है। मुनाफिक देखिए ना, मुनाफिक के साथ क्या होता है, मैंने मुनाफिक देखे हैं जिस तरह लोगों के हाथ में सुराख होते हैं पैसे नहीं टिकते, होता है ना जी, मिसाल दी जाती है, कई लोगों के हाथ में सुराख होते हैं अच्छा बंदा नहीं टिकता, ये वो किसी अच्छे इंसान के साथ रह ही नहीं सकते, कोई कंपनी नहीं, आखिरकार अकेले हो जाते हैं,
आखिरकार अकेले हो जाते हैं। वजह क्या है? जो आहिस्ता आहिस्ता जानता है उसे पता लगता है यार ये बंदा ठीक नहीं है, साथ खाता है, साथ रहता है लेकिन जड़ें भी काटता है, साथ रहने के बावजूद बुरा भला कहता है, दुआ नहीं देता, बज़ाहिर बड़ा वेल विशर बनेगा अंदर से ठीक नहीं होगा। जैसे ही आप जानते हैं आप पीछे किनारे पर चले जाते हैं, आप हट जाते हैं। तो ऐसा करते करते ये बंदा एक्सपोज हो जाता है और पूरे के पूरे इदारे को, मैं एक मेरे दोस्त थे तो मैं बैठा, मैं प्रोफेसर साहब का तज़किरा कर रहा यूनिवर्सिटी पंजाब के, उन्होंने कहा यार बच के रही, मैं कहा क्यों, कहते ये रज के मुनाफिक है। मैंने कहा नहीं ये नहीं हो सकता यार, इतना PhD है, पढ़ा लिखा है, 21वें ग्रेड का। उसने कहा यार ये देखी तू कभी कहेगा, इसके जिंदगी के हर दोस्त ने तौबा जरूर की है। मैंने तौबा की, मैंने तौबा कर ली। बाकी पता लगा 3-4 साल बाद ये करता क्या है, ये मुख्तलिफ रिपोर्टरों को साइन करेगा, खबर लगवा देगा, ये बुरा भला कहेगा, ये बैक बाइटिंग करेगा, ये लॉबी करेगा, ये जहां मौका मिलेगा ये बुरा कहने लग पड़ेगा। अच्छा खुद पे प्रेशर आ जाएगा ना, साथ ही कहेगा मैं मर गया, मैं मर गया, मैं मर गया, मजलूम बन जाएगा, मैं तो डिप्रेशन का मरीज हूँ, मैं तो बड़ा माड़ा हूँ, मैं तो मरने वाला हूँ, इस तरह की बातें करेगा। बड़े मुनाफे ये इस सोसाइटी में भरे पड़े ऐसे ढेर जो ज़हनी मरीज हैं और बड़े बड़े ओहदों पे बैठे हुए हैं, बच्चों के मुस्तकबिल तबाह कर रहे हैं, अपने से जुड़े लोगों को जुल्म कर रहे हैं, अपने ओहदे के साथ इंसाफ नहीं कर रहे। कभी मस्कीन ने के मुनाफिक की एक और निशानी आपको बता दूं, माड़ा बंदा देखेगा ना चढ़ जाएगा उसके ऊपर, बिल्कुल तगड़ा देखेगा सर सर करेगा, बिल्कुल बराबर देखेगा ना तो सियासत करके टांगे खींचेगा, सियासत करके टांगे खींचेगा। ये बड़ी खूबसूरत आपने बात की और हमारे आसपास कासिम अली शाह साहब ऐसे ही मिसालें बहुत ज्यादा हैं। मेरे भाई शुएब ने पूछा था अगर कोई आपके इतना करीब है और आपको पता भी चल जाए कि वो मुनाफिकत करता है, उसके बारे में सब आपको उसका पता चल जाए कि आपके खिलाफ क्या क्या करता है, तो ऐसे शख्स का क्या करना चाहिए? अच्छा, उनकी कंडीशन ये थी कि हम बच ना सकें तो क्या करें। अल्लाह की 2-3 काम तो बड़े जरूरी, पहले अल्लाह की पनाह मांग, या बारी ताला मेहरबानी फरमा, ये मैं कोयलों को जेब में लेके फिरता हूँ, 2 धारी तलवारें मेरे साथ हैं, अल्लाह से दुआ मांगनी चाहिए, अल्लाह आपको हिम्मत दे और उसके शर से महफूज रखे, पहली चीज़। दूसरा आपको अपने जेलस और मुनाफिक लोगों से एहतियात बड़ी करनी चाहिए। वो एहतियात कैसे होनी चाहिए? एहतियात ये कि उनकी बात पर यकीन ना करें, उनके कहे पे यकीन, उन पे रिलाय ना करें। कहने के तरीके उनके ऐसे ऐसे होते कासिम अली शाह साहब, देखिए ना जी आप एक बार मोमिन एक सुराख से 2 बार नहीं डसा जाता। आपने सब बंदी की और सब में से 2 लोग खिसक गए, अब्दुल्ला बिन अभी क्या था, साथ खड़ा हो जाता था और भागने में भाग जाता था, सफे बदल लेता था। जो सफे बदलते हैं ना वो मुनाफिक हैं। जो दोस्तों को राजी रखें, दुश्मनों को राजी रखें, कभी आपके साथ हों कभी किसी के साथ हों, जो आपकी मजलिस में बैठें आपके मुखालिफ मजलिस में बैठें वो मुनाफिक हैं। तो एहतियात बड़ी जरूरी है। एहतियात का मतलब है रिलाय नहीं करना। हम रख रखाव बड़ा करते हैं, कहते हैं रख रखाव है कोई नहीं, मैं इसके साथ भी मिल लिया, उसका कई नाम दिए होते हैं, ये जी जरूरत है, ये जी क्या करें, वो चुनसी पिसाई होती है जी, दुनिया है यार, इतना भी नहीं है, ऐसे भी नहीं है, आपके साथ हैं, इस तरह की बातें कहते हैं। आपका कमाल ये है, बीइंग अ गुड प्रोफेशनल, ये मैं मशवरा दे रहा हूँ, आपने एहतियात करनी है, फील नहीं करवाना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। जिस दिन फील हो गया और फिर वो ओपन मुखालफत करेंगे, अगर बहादुर है, नहीं है तो फिर लॉबिंग करेंगे, बैक बाइटिंग करेंगे। बुजदिल की सबसे बड़ी निशानी, मुनाफक बुजदिल की निशानी पता क्या, बैक बाइटिंग करेगा, पीछे खड़े होकर वो लान तान करेगा, बस तो चलता कोई नहीं है ना, सामने खड़े होकर बात नहीं कर सकता। 3 उसूल बताएं कि मुनाफकत जो है उससे बचा भी जा सके और उससे दूर भी रहा जा सके। देखिए अल्लाह की पनाह मैंने बताई, एहतियात बताई, इसके साथ एक और चीज़ भी है, ये तजुर्बे हैं आप लोगों के साथ रह रह के। मुझे एक बंदा मेरे पास आ गया, बच्चा आया, उसने कहा जी मेरा ट्रस्ट शेक हो गया, मैं क्या करूं, मेरे से अब ट्रस्ट नहीं हो सकेगा। मैं कहा ये ट्रेनिंग थी, अभी तो ट्रस्ट करना आएगा तुम्हें। ये जब आप रंग रंग के मिजाजों के साथ, रंग रंग के लोगों के साथ, अच्छा एक बड़ी इंपॉर्टेंट, ये रूहानी बात कहूँगा, यानी मैं अपनी अपनी कह लीजिए, मैं अपनी वारदात अपनी एक्सपीरियंस की बात आपके साथ शेयर करने लगा हूँ जो बड़ी कारगर है। जब आपको पता होना कि बंदा ठीक नहीं है, आप अच्छे रहें, आप उसके लिए अच्छा ही करें, कुछ ना कुछ पका के तोड़ दें, कुछ ना कुछ सूट लेके तोड़ दें, कुछ चीज़ें करें ज़रूर। बुरे के साथ अच्छा होना अल्लाह को ये बड़ा पसंद है। आप अल्लाह को कहें अल्लाह मियां मैं भी तो गुनाहगार हूं, सांप अगर डस ले तो फिर क्या फायदा। आप एहतियात है ना, वहां एहतियात का सेकंड रूल है। मैं हमेशा जब भी आप आते हैं, हमारे जितने मेहमान आते हैं, मैं एक पॉजिटिव मैसेज लेती हूं लोगों के लिए। आज मैं एक पॉजिटिव मैसेज एक मुनाफिक के लिए आपसे लेना चाह रही हूँ कि जो आपको मुनाफिक देख रहे हैं या मुनाफिकत करते हैं उनके लिए कोई मैसेज आप कन्वे करें। अपने ईमान की इस्लाह करें, अपने अल्लाह को याद करें,
وہ تخلیق کرنے والا ماں کے پیٹ میں پال رہا تھا، بے شک بے شک، بن مانگے پال رہا تھا، تقاضے کے بغیر پال رہا تھا۔ دو نفل پڑھیں، اللہ سے توبہ کریں، یا باری تعالیٰ میرا ایمان جل رہا ہے، میرا ایمان ختم ہو رہا ہے، میری زندگی خراب ہو رہی ہے، میرے محبت کرنے والے، میرے جنازے کے بندے کم ہو رہے ہیں، یا باری تعالیٰ مہربانی فرما۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ قاسم علی شاہ صاحب۔ اس کے ساتھ ہی مجھے ایک چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھنا ہے، جب بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے اس برکت سے ریلیٹڈ جو کسی بھی معاملے میں ہو سکتی ہے، مگر وہ کم کیوں ہو جاتی ہے، برکت کس معاملے پر خاص طور پہ گفتگو کریں گے، اسٹے ود اس۔ میں اپنی تمام نعت خوان جو ہمارے ساتھ موجود ہیں ان کا تعارف کرا دیتی ہوں۔ ہمارے ساتھ معروف موجود ہیں، سعدیہ قاسمی ہمارے ساتھ موجود ہیں، فائزہ کامران ہیں، نورینا امتیاز ہمارے ساتھ موجود ہیں، زہرہ حیدری ہیں اور نگت آسما گلزار موجود ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس پورے وقت میں ہم ان کی خوبصورت آواز کو، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور خوبصورت کلام سنتے رہیں گے۔ آج جو بڑا اہم اور خاص موضوع ہم نے چنا ہے وہ ہے برکت کا معاملہ۔ ہم بات کرتے ہیں کہ جی ہمارے گھر سے برکت اٹھ گئی ہے، ہم بات کرتے ہیں کہ شاید میں نے کاروبار تو اللہ کا نام لے کے شروع کیا مگر میرے کاروبار میں برکت نہیں رہ گئی۔ ہم یہ بات کرتے ہیں کہ شاید میں جو کما کر گھر لے کر آ رہا ہوں میری وہ روزی بڑی بے برکتی ہو گئی ہے۔ وہ تمام پہلو جو زندگی کے ہر نقطے سے کہیں نہ کہیں ہمارے ساتھ تعلق بناتے ہیں، اس میں بے برکتی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ ہمارے گھروں سے برکت کیوں اٹھ گئی ہے؟ کیا ہمارے اعمال ایسے ہو گئے یا ہم ایسی غلطیاں کر جاتے ہیں جو میرے رب کے نزدیک نہایت ناپسندیدہ ہے، اور ہماری اس کمائی ہوئی رزق میں یا ہمارے اس کمائی ہوئی دولت میں کوئی بھی برکت موجود نہیں رہتی؟ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ بہت ہی خاص مہمان موجود ہیں، میں ان کا تعارف کرا دیتی ہوں۔ ہمارے ساتھ سینئر اینکر پرسن ہیں، ریسرچ اسکالر ہیں ہماری بہت ہی پیاری فرحانہ اویس، آپا موجود ہیں۔ آپا بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ ہمیں سیٹ پہ جوائن کرنے کے لیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے شو کا اکثر حصہ رہتے ہیں معروف اسلامک اسکالر ہیں ڈاکٹر عقیل احمد صاحب، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے بھی وقت آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ ڈاکٹر صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں برکت کی، جس طرح سے میں نے بات کی یہ ہر گھر کا رونا ہے کہ میں جو کما کر لاتا ہوں 8 گھنٹے کی 10 گھنٹے کی، میں سارا دن کام کر کے لے کر آتا ہوں، اس میں برکت نہیں رہتی، یہ برکت ایکچولی ہوتی کیا ہے؟ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، بہت شکریہ۔ برکت کے حوالے سے اکثر ہم سنتے رہتے ہیں کہ جی برکت ہو گئی ہے یا برکت نہیں رہی۔ پہلے یہ جان لیا جائے کہ برکت ہے کیا۔ برکت بڑھوتری، بہتات، کثرت، خوش نصیبی، عروج، رونق، ان سب کو کہتے ہیں۔ اور جو حقیقی طور پر برکت عطا کرنے والی ذات ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کروایا قرآن میں، تبارک الذی، وہی ذات ہے بڑی برکت والی۔ پھر اللہ کریم نے اپنے انبیاء کے تعارف میں کروایا قرآن کریم میں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ وجعلنی مبارکاً اینما کنتو، میں جہاں کہیں بھی ہوں اللہ نے مجھے برکت والا بنایا۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ کچھ اعمال ایسے ہیں، کچھ نہیں، اسلام کے اکثر اعمال وہ اپنے اندر برکت لیے ہوئے ہیں، اور کچھ انسانی غلطیاں ایسی ہوتی ہیں جو برکت کے اگینسٹ ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے ہم فیل کرتے ہیں کہ ہمارے، شاید انسان کو خود فیل ہو جاتا ہے کہ میری اس غلطی کی وجہ سے برکت اٹھ گئی ہے۔ جیسے ایک اسٹوڈنٹ کو فیل ہوتا ہے کہ اس نے پیپر میں کیا غلطی کی تھی جو اس کی ناکامی کا سبب بنی ہے، ایسے ہی ہم اپنے روزمرہ کے مشاہدات میں دیکھتے ہیں ہمارے گھروں میں برکت کس وجہ سے آئی ہے۔ جیسے ہم بعض دفعہ کہتے ہیں کسی شخص کی شادی ہوئی، خاتون آئی تو بڑی برکت ہو گئی، اللہ نے اولاد دی تو بڑی برکت ہو گئی، بزرگوں کی خدمت کی تو بڑی برکت ہو گئی، مہمانوں کی تکریم کی، بڑوں کا احترام، یعنی بڑے معاملات ہمیں ایسے نظر آتے ہیں۔ اور آپ دیکھیے کہ کون سا ایسا شخص ہے جو آج یہ اظہار کرے کہ اس کی زندگی میں دکھ تکلیف نہیں ہے؟ دکھ تکلیف کا آنا جو ہے نا، شاید یہ بھی بلیسنگ، لیک آف بلیسنگ لگتا ہے کہ برکت کی کمی لگتی۔ ایک تو اس کا پہلو آزمائش و امتحان ہے، دوسرا ہمارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے۔ تو ان غموں سے، تکالیف اور رنج سے بچ کر دوبارہ حصول برکت کے لیے ایسے اعمال کی طرف جانا کہ برکت کا ایک تو نزول ہو اور ایک تسلسل اور دوام رہے۔ اعمال کی آپ نے بات کی، آپا وہ اعمال کون سے ہیں کہ آپ برکت کسی بھی شکل کی چاہیے آپ کو تو وہ برکت موجود رہنی چاہیے، وہ اعمال کون سے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو میں تھوڑا سا اضافہ کر دوں برکت کے حوالے سے کہ ہم عام طور سے یہ سمجھتے ہیں کہ
صرف رزق کی ہم بات کر رہے ہیں تو اس میں برکت ہو جائے, یعنی کہ اگر ہماری تنخواہ 50,000 ہے تو وہ 1,00,000 روپے ہو جائے تو وہ برکت ہے. برکت دراصل یہ ہے کہ وہ کوئی بھی وہ کام, وہ چیز جس میں اللہ کا فضل اور کرم شامل ہو جائے, یعنی تھوڑی سی چیز سے زیادہ فائدہ ہو جائے تو وہ برکت ہے. اب یہ حاصل کیسے ہوتی ہے؟ تو سب سے پہلی چیز تو اس میں جو بہت اہم ہے وہ یہ کہ اللہ رب العزت کا ایک نظام ہے, اس نے رات بنائے, دن بنائے اور اپنے تمام جو معمولات ہمیں بتائے, زندگی کا ایک نظام بنا کے دیا, تو اس کو ہم اگر اس کے بتائے ہوئے نظام کے مطابق لے کر چلتے ہیں تو ہم برکتیں حاصل کرتے ہیں. جیسے ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے لیے صبح کے وقت میں برکت رکھ دی گئی, اور آپ نے فرمایا کہ عشاء کے بعد کوئی مجلس نہیں ہے, تو گویا آپ نے فرمایا کہ جلدی سو جاؤ, صبح جلدی اٹھ جاؤ تو برکت ہے. اچھا, پھر برکت جو ہے وہ اللہ رب العزت نے کسی کو علم میں عطا کی ہے, کسی کو اس کے کاموں میں عطا کی ہے, کسی کو رزق میں عطا کی ہے, کسی کو اس کے تمام زندگی کے تمام معاملات میں عطا کی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے 1,00,000 حدیثیں جب لکھی ہیں تو اس میں میں نے 6,00,000 حدیثیں اکٹھا کی تھیں, جس میں سے 1,00,000 مجھے وہ یاد ہیں جو کہ میں نے سب اس میں سے فائنل کی کہ یہ درست ہیں اور باقیوں کو میں نے نکال دیا صحیح, اور اس کے علاوہ 2,00,000 اور ہیں جو صحیح نہیں تھی وہ بھی مجھے یاد ہیں. تو یہ علم کی برکت ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کو عطا کی. اتنا علم کسی کو اللہ تعالیٰ نے کاموں میں برکت عطا کر دی. جیسے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نبی کریم سے یہ کہا کہ مجھے خادم دے دیں, مال غنیمت میں جب بہت سی چیزیں آئی ہیں تو خادمائیں بھی آئی ہیں, تو آپ نے فرمایا کہ کیوں نہ میں تمہیں ایک ایسی تسبیح بتا دوں جس سے تمہیں برکتیں مل جائیں اور تمہارے کام آسان ہو جائیں. تو آپ نے فرمایا سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر پڑھ لیا کرو. تو یہ برکت ہے. گویا جب آپ یہ تسبیح پڑھ لیتے ہیں تو آپ دن بھر جتنے کام کر رہے ہوتے ہیں آپ کو برکتیں مل جاتی ہیں. اسی طرح بہت ساری اور چیزیں ہیں کہ جب آپ نے برکتیں لینی ہوں تو آپ وہ کرتے ہیں, لیکن اس میں بنیادی چیز یہ ہے کہ پہلے تو آپ جو نظام اللہ رب العزت کا بنایا ہوا ہے اس کے مطابق چلیں. بالکل, اس کے مطابق آپ کوئی بھی کام کر رہے ہوں, چاہے آپ لکھ رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, آپ کوئی اور کام بھی کر رہے ہیں, تو وہ آپ اس طرح سے کریں جیسے کہ رب کا حکم ہے, یعنی اس میں خلوص ہو, اس میں ایمانداری ہو اور اس میں رزق حلال ہو. اگر آپ ان چیزوں کو, ان باتوں کو فالو کرتے ہیں تو آپ برکتیں سمیٹ لیتے ہیں. اور پھر میں کہوں گی کہ بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں, جیسے ہم نماز کی بھی بات کر رہے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں نمازوں کے اوقات بتا دیے, وقت پہ پڑھنے میں برکت ہے, تمام عبادات کا وقت ہے, لیکن تسبیحات کا اور درود کا وقت نہیں ہے, وہ ہر وقت پڑھ سکتے ہیں, اور جب آپ ہر وقت پڑھ سکتے ہیں تو اتنی ہی زیادہ برکتیں بھی لے لیتے ہیں. پھر نماز کی اگر پہلی رکعت میں آپ سورہ علم نشرہ پڑھتے ہیں اور دوسری رکعت میں علم ترہ کیفہ فالہ پڑھتے ہیں تو بھی آپ برکتیں حاصل کر لیتے ہیں. یہ نمازوں میں بھی پھر جو ہے نا وہ حفاظت اور برکت, یہ تمام چیزیں ہیں. جیسے آقا نے فرمایا کہ فجر کی نماز میں جو چاروں کل ہر رکعت میں پڑھ لیتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ سنتوں میں جو ہے سورہ کافرون اور قل ھو اللہ پڑھا کرتے, اور فرض میں جو ہے وہ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھا کرتے. اچھا, ایک تو یہ حفاظت کے لیے ہیں, دوسری اس میں برکت بھی ہے. تو گویا نماز میں بھی اگر آپ وہ سلیقہ فالو کر رہے ہیں جو رسول نے بتایا, دن کے آغاز میں آپ وہ طریقہ فالو کر رہے ہیں جو رسول نے بتایا, رات کو جلدی سو رہے ہیں تو آپ نے رسول کا طریقہ اپنایا, آپ نے برکت حاصل کر لی. اور ایک سائنس بھی یہ کہتی ہے کہ جب آپ رات کو جلدی سوتے ہیں تو آپ کی پوری باڈی کے سیلس کی جو ریپیئرنگ ہے وہ رات میں ہوتی ہے. بالکل, اگر آپ رات کو دیر سے سوتے ہیں وہ پروسیس ٹوٹ جاتا ہے, ٹوٹ جاتا ہے, آپ کے چہرے پہ نور نہیں رہتا, آپ کے جسم میں طاقت نہیں رہتی, آپ دن بھر جتنا مرضی پھر کام کرتے رہیں آپ بالکل ایسے ہوتے ہیں کہ آپ لاغر ہیں اور اپنے آپ کو کھینچ رہے ہیں, قوت اور توانائی آپ کے اندر موجود نہیں رہتی. میرے کو تمام دیکھنے والے لوگ یہ بے برکت کے جس معاملے کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں, بے برکتی کی اگر میں بات کروں تو یہ ہر دوسرے گھر کا مسئلہ ہے. اگر آپ کا بھی کوئی مسئلہ ہے اور آپ یہاں پر کوئی اپنا سوال ریز کرنا چاہتے ہیں, کسی معاملے پر بات کرنا چاہتے ہیں, آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں اور اپنے سوال کا جواب لے سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, جس طرح سے آپا نے بات کی, بڑی ایک عام سی مثال ہمیں سننے میں ملتی ہے کہ جی فلانے لوگ ہیں اور مٹی کو ہاتھ لگاتے ہیں سونا بن جاتا ہے. ایک شخص کہتا ہے کہ یا خدا میں نمازیں بھی بڑی پڑھتا ہوں مگر میں سونے کو ہاتھ لگاتا ہوں وہ مٹی بن جاتی ہے. تو ہم کون سی غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری زندگی میں برکت آ جاتی ہے اور برکت اٹھ جاتی ہے؟ اچھا, اس میں دو تین باتیں ذہن میں رکھنی چاہیے. پہلی بات تو یہ کہ قرآن کریم نے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے افعال مبارکہ یہ واضح کرتے ہیں کہ میکسیمم محنت, جتنی آپ کی استعداد ہے کسی بھی کام میں بھرپور محنت کی جائے, اور اس محنت کے ساتھ آپ کا اخلاص اور دیانت شامل ہوگی تو پھر برکت کا ظہور ہونا شروع ہو جائے گا. اچھا, اب آپ اس حوالے سے یہ بھی دیکھیے کہ دین ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کچھ لمحے برکت والے ہیں, کچھ دن برکت والے ہیں, کچھ مہینے برکت والے ہیں, کچھ راتیں برکت والی ہیں, اور کچھ شخصیات صحبتیں برکت والی ہیں. ان سب کے ساتھ کامل نسبت کا شعور اسلام عطا کرتا ہے. مثال کے طور پر دن کے حوالے سے دیکھیے, جو سات برکت والی ہے تو تہجد کا وقت
احادیث میں آتا ہے بڑی برکت والا اللہ کی رحمت ساتویں آسمان پر جلوہ افروز ہوتی اور حل من مستجاب ہے کوئی مانگنے والا اس وقت جب ہم سو رہے ہوتے ہیں. لیکن ایک وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں قرآن نے کہا کہ والذین یبیتون لربہم سجدم و قیاما, وہ لوگ رات کاٹتے ہیں کبھی سجدہ کرتے ہوئے کبھی قیام کرتے ہوئے. تو سونے والے سوئے رہتے ہیں, جو جاگنے والے وہ پا لیتے ہیں. اچھا دنوں میں برکت دیکھیے آپ, جمعۃ المبارک پیر کا دن, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خصوصیت کے ساتھ روزہ رکھتے تھے. جب کسی نے پوچھا یا رسول اللہ روزہ کیوں رکھتے ہیں, فرمایا ذاک یوم ولدت فیہ, یہ وہ دن ہے جس دن میں پیدا ہوا تھا. سبحان اللہ. اچھا پھر آپ دیکھیے راتوں میں معراج کی رات ہے, شب قدر ہے, اور پھر یہ لیلۃ القدر کی رات ہے. مہینوں میں رمضان المبارک ہے, ربیع النون ربیع الاول کا مہینہ آ رہا ہے. مقامات میں دیکھیے تو مکہ مکرمہ, مدینہ منورہ, بلکہ ہر وہ مقام جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت ہو گئی. اور پھر آپ شخصیات کے حوالے دیکھیے, انبیاء کے علاوہ صالحین کی صحبت کے بڑے فیوز و برکات. وکونوا مع الصادقین, قرآن کا حکم ہے کہ صالحین کی صحبت اختیار کرو, اس صحبت کا نتیجہ برکت کی صورت میں ہی آئے گا. آپ دیکھیے ابھی انہوں نے بڑی درست بات کی کہ صرف پیسے کا زیادہ ہونا ہی برکت نہیں ہے, آپ کا جو سیٹسفیکشن لیول ہے نا وہ تھوڑے پیسوں سے بھی ہو جاتا ہے, وہ بھی برکت, وہ بھی برکت ہے. ہم کتنے لوگ دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس کچھ نہیں لیکن اطمینان و تسکین کا نور ان کے چہروں پر برس رہا ہوتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ برکت کی مختلف جہات ہیں. امام غزالی کو دیکھیے, 55 برس کی عمر پائی ہے لیکن حجت الاسلام ہے, ایسے ایسے علوم و فنون میں کام کر گئے ہیں کہ واضح میں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ اللہ نے خاص ان کے کام میں برکت رکھ دی ہے. برکت رکھی, تو یہ اللہ کا خاص انعام ہے. اچھا پھر ہم یہ دیکھیے کہ جو آج عصر حاضر میں ہم برکت کا اصول چاہتے ہیں نا, پہلی بات تو یہ کہ ہر گھر میں جو ہر گھر کا سربراہ ہے وہ اپنے معاملات پر غور کرے کہ اس کے گھر میں کون سے زیادہ اعمال ہو رہے ہیں. مثال کے طور پر اگر بزرگوں کا احترام نہیں ہے برکت اٹھ جائے گی, مہمانوں کی عزت نہیں ہے برکت اٹھ جائے گی, جھوٹ غیبت یہ زیادہ ہے برکت اٹھ جائے گی, لڑائی جھگڑا زیادہ ہے برکت اٹھ جائے گی. تو اس کے اپوننٹ چلیے, بزرگوں کا احترام کیجیے, مہمانوں کی عزت کیجیے, آپس میں شیر و شکر رہیے, بچوں سے شفقت کیجیے, بڑوں کی عزت کیجیے. اور جو ایک شیڈیول لائف کا تصور ذات رسالت مام علیہ تحیت و ثنا نے دیا ہے اس کے مطابق زندگی گزاریے, دیکھیے برکتیں کس طرف سے آپ کے پاس آتی ہیں, کیسے کیسے. اور اللہ کریم نے قرآن میں یہ واضح کیا ہے کہ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, جو اللہ سے ڈرے گا یعنی حصول برکت کے لیے تو اللہ کریم ایسی جگہ سے اس کو رزق عطا کرے گا کہ اس کے شعور میں بھی نہیں, شعور میں نہیں وہ سوچ بھی نہیں سکتا. سبحان اللہ. میرے ساتھ اس کالر بھی موجود ہیں, پہلے کالر ہیں زوار, ان کی طرف بڑھتے ہیں. جی میرے بھائی زوار, بات کیجیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں جی سرگودا سے بات کر رہا ہوں. علامہ صاحب نے کبھی بات کی ہے مجھے بڑی اچھی لگی ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس پیسہ زیادہ ہو تو وہی برکت ہے. جی تو میرا کہنے کا یہ مقصد ہے کہ اگر گھروں میں کوئی آتا ہے فقیر یا جو لوگ آتے ہیں تو ان کو اگر دے دیا جائے تو کیا یہ بھی بہتر ہے, کیونکہ ہم نے تو اپنے ماں باپ سے بڑوں سے یہی سنا ہے کہ آپ کے دروازے پہ کوئی آئے اور اسے آپ خالی نہ لوٹائیں. ٹھیک ہے میرے بھائی زوار, پوچھ لیتے ہیں. بہت شکریہ آپ نے سرگودا سے کال کی. نیکسٹ کالر ہمارے ساتھ کلثوم موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی میری بہن کلثوم, آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. میرا سوال نا برکت کے سلسلے میں ہے. میرے نا کافی عزت بھی بہت اللہ دیندا ہے لیکن میں نماز بھی پڑھتی ہوں, روشن وغیرہ بھی دے دیتا ہوں لیکن نا گھر کی برکت نہیں کچھ چیز نا, مطلب آج تک اسی ایک مکان نے اپنا گھر نہیں بنا سکے. اچھا مطلب نا پتا نہیں آپ جی سے جی کرتے ہیں نا کہتے ہیں بھی اجازت تو بغیر نہیں کر کے تھی بھی دس دے کوئی اور بھی دس دیں نا پریشان نہ ہو. آپ سے بھی پوچھ رہے تھے, ڈاکٹر صاحب سے بھی پوچھ رہے تھے. بہت شکریہ آپ نے کال کی. شازیہ ہمارے ساتھ نیکسٹ کالر موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. جی شازیہ آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا بھی یہی ہے کہ میرے سر پہ قرضہ بہت ہے, یعنی کہ بہت پرانا قرضہ بینک کا, وہ بھی میں پڑھتی بہت پڑھتی ہوں لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا میری اللہ منظوری کیوں نہیں کر رہا, میرے میں ایسی کیا کمی رہ گئی ہے.
چلیے میری بہن ابھی پوچھ لیتے ہیں بہت شکریہ آپ نے کال کی. زوار نے بات کی ہے ڈاکٹر صاحب, انہوں نے کہا ہے کہ جس طرح سے آپ نے بات کی ہے کہ سعادت مند کی سعادت کو پورا کر دینا چاہیے یا جو بھی آپ کے دروازے پر آتا ہے مانگنے کے لیے اس کو دینا چاہیے, اللہ برکت دیتا ہے, تو کیا واقعی ایسا ہوتا ہے کہ جو فقرا آپ کے دروازے تک پہنچتا ہے تو آپ اس کو عطا کر دیں, اس کو دے دیں؟ اچھا یہ دیکھیے کہ آپ کے در پہ آنا کوئی بندہ کس مجبوری میں آیا ہے, اور آپ کی اگر استعداد ہے تو اس کو ضرور دیجیے. بے شک تو یہ بلکہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے, بلکہ آپ کے بارے میں تو یہ کہ آپ نے کبھی نہ کی نہیں, قرض پکڑ کے حاجت مندوں ضرورت مندوں کی ضروریات کو پورا کرتے تھے. تو اگر کوئی مانگنے آ گیا ہے اور آپ کی استعداد ہے تو ضرور اس کی خدمت کیجیے. ٹھیک ٹھیک, اچھا ٹھیک ہے. کلثوم کا سوال تھا آپا, کلثوم پوچھ رہی تھی وظائف بہت زیادہ کرتی ہیں اور اللہ رزق بھی بہت دیتا ہے مگر رکتا نہیں ہے, برکت نہیں ہے, آج تک اپنا ایک گھر نہیں بنا سکی, تو کیا وظائف کسی کی اجازت سے کرنی ہے یا خود بھی وہ کر سکتی ہیں؟ دیکھیے وظائف زیادہ کرنے کی کا ایسے ہے کہ جیسے آپ 10-10 فٹ کے سوراخ کرتے چلے جائیں پورے فرش پہ, بہت سارے چلے جائیں. اچھا اس کے بجائے آپ 100 فٹ تک کا ایک ہی کر لیں تو وہ زیادہ اچھا ہے. تو آپ الگ الگ وظیفے, جس نے بھی کہا یہ پڑھ لو وہ پڑھ لیا, یہ پڑھ لو وہ پڑھ لیا, یہ سب چیزیں غلط ہیں. آپ کسی عالم سے پوچھ کر کوئی ایک چیز پڑھیں, اور اگر آپ کوئی وظیفہ نہیں پڑھتے اور صرف نماز پڑھتے ہیں تو وہ کافی ہے. وظیفوں سے سب کچھ نہیں ہوتا, لیکن میں ایک چیز کی وضاحت کر دوں. ابھی آپ نے پوچھا کہ وہ کیا چیزیں ہیں جن سے برکتیں اٹھ بھی جاتی ہیں, تو مجھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بات یاد آ گئی, ان سے روایت ملتی ہے. آپ نے فرمایا کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو برکتیں اٹھا دیتی ہیں اور غربت اور افلاس لے آتی ہیں, اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو برکتیں بڑھا دیتی ہیں اور انسان کو سخی کر دیتی ہیں. وہ کون سی چیزیں ہیں جو برکتیں اٹھا دیتی ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ جلدی جلدی نماز پڑھنا, کھڑے ہو کر پیشاب کرنا, اور پیشاب کی جگہ پر بیٹھ کر وضو کر لینا, اپنے دانتوں سے ناخن کو کاٹنا, اپنے دامن سے یا اپنے بازو سے منہ کو پونچھنا, یہ وہ چیزیں ہیں, اور اپنے منہ سے چراغ کو بجھا دینا, یہ وہ چیزیں ہیں جو برکتوں کو ختم کرتی ہیں اور آپ کے غربت کی طرف لے جاتی ہیں, آپ کو افلاس کی طرف لے, افلاس کی طرف لے جاتی ہیں. اچھا وہ کون سی چیزیں ہیں جو آپ کو برکتوں کی طرف لے کر آتی ہیں؟ وہ ہے وقت پر نماز پڑھنا, قرآن پاک کی تلاوت کرنا, اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا ہر اس نعمت پہ جو ہر نعمت پہ ہر نعمت پہ. دیکھیں آپ کو, آپ کے پاس چائے نہیں ہے لیکن آپ کا جسم پورا صحیح سلامت ہے, اللہ نے آپ کو پوری صحت دی ہوئی ہے, تو کیا سر سے پیر تک کے کیا آپ شکر ادا کر سکتے ہیں؟ آپ تو سارا دن بھی تسبیح پڑھتے رہے تو شکر ادا نہیں کر سکتے. اسی لیے رسول پاک نے کہا تھا کہ ہر مسلمان کے لیے لازم ہے کہ جسم میں جتنے جوڑ ہیں اتنی دفعہ صدقہ کر لیا کرے. تو جس پہ صحابہ کرام نے کہا تھا کہ ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, تو آپ نے فرمایا تھا کہ 360 جوڑے ہیں, 360 مرتبہ اللہ کی تسبیح پڑھ لیا کرو. اس کے علاوہ ہم جو میں برکت کی بات کر رہی ہوں اس پہ ابھی مفتی صاحب نے بھی فرمایا کہ ان برکتوں میں یہ بھی برکت شامل ہے کہ آپ اپنے ماں باپ کا اور اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھتے ہیں, غریب غربا آپ کے پاس کوئی آتے ہیں تو ان کی ضروریات کو پورا کر دیتے ہیں. تو یہ وہ سارے کام ہیں جو کہ آپ کی برکتوں کو بڑھا دیتے ہیں. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے کے مطابق جو چیزیں میں نے آپ کو بتائیں اگر آپ وہ کرنا چھوڑ دیں, یعنی دانتوں سے ناخن نہ کاٹیں, اپنے دامن سے اپنا منہ نہ پونچھیں, نماز میں جلدی نہ کریں, نماز کو آرام سے آہستہ ٹھہر ٹھہر کر پڑھیں, تو یہ وہ کام ہے جب آپ چھوڑ دیں گے تو برکتیں آپ کے پاس آئیں گی. بہت ہی خوبصورت ذکر چل رہا ہے اور خاص طور پہ برکت کے معاملے پر چونکہ ہم بات کر رہے ہیں, اور اس سے پہلے کچھ کالرز ہمارے ساتھ موجود تھے مگر کچھ میری ایسی بہنیں موجود ہیں جو بات نہیں کر سکتی تھیں مگر اپنے چند سوالات انہوں نے بھیجے ہیں کہ ان سوالوں کا جواب ڈاکٹر صاحب سے اور آپا سے حاصل کرنے کی کوشش کی جائے. ہم ان سوالوں کا جواب بھی لیں گے مگر آپا اس سے پہلے آپ وظائف سے متعلق بات کر رہی تھیں اور میری بہن شازیہ نے بتایا کہ قرضہ بہت زیادہ ہے, وظائف بھی بہت کرتی ہیں, نہ جانے رب ان کی کیوں نہیں سنتا. دیکھیے میں نے مثال دیکھ کے بتایا تھا کہ آپ یا تو کوئی ایک وظیفہ پڑھ لیں وہ اس کا اثر لے لیں, یا پھر آپ جس جو بھی آپ کو بتایا وہ پڑھتے چلے جائیں تو پھر اس کا کوئی اتنا اثر نہیں ہوتا. ایک چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ وظائف میں اور ذکر میں فرق ہوتا ہے. ذکر یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیحات دن بھر اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کر سکتے ہیں, آپ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر کی تسبیح کرتے رہیں. اس کے علاوہ آپ درود پاک پڑھتے رہیں چلتے پھرتے, آپ کچن میں خواتین کام کر رہی ہیں درود پاک سے اپنی زبان کو تر رکھیں. لیکن وظیفے کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ جب آپ کو کسی نے بتایا کہ کوئی وظیفہ ہے تو آپ نے اس کو اس کی مقررہ تعداد کے مطابق پڑھنا ہے اور ایک مقررہ وقت پر پڑھنا ہے, یہ ضروری ہے تاکہ اس کا اثر ہو. اگر آپ کسی بھی وقت پڑھ لیتے ہیں اور کوئی تعداد بھی طے نہیں ہے تو اس کا اثر نہیں ہوگا. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ سب سے آسان کام جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور نماز کو وقت پہ پڑھیں. دن میں کسی وقت قرآن پاک پڑھیں, صبح کے ٹائم فجر کے بعد پڑھ لیں تو اس کی برکت اور فضیلت زیادہ ہے.
اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر صبح تم سورہ یاسین پڑھتے ہو اور رات کو سورہ واقعہ پڑھتے ہو تو تمہیں برکت دے دی جاتی ہے. اور اس کی پھر میں آپ کو مثال دوں, یہ جو کہہ رہی ہیں کہ بہت زیادہ مقروض ہیں اور پریشان ہیں, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بیمار ہوئے تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے, تو ان کی عیادت کے بعد انہوں نے کچھ ان کو پیسے دینا چاہے جو بھی اس وقت کی کرنسی تھی, تو آپ نے فرمایا کہ میں اس کا کیا کروں گا, تو آپ نے فرمایا کہ تمہیں بھی اس کی ضرورت اگر نہیں بھی ہے تو تم صاحب اولاد ہو, اس کے کام آ جائے گا. تو انہوں نے فرمایا میں نے تو اپنے نبی سے یہ سنا ہے کہ جو رات کو سورہ واقعہ پڑھ کے سوتا ہے اللہ تعالیٰ فراخی فرما دیتا ہے, اس کے رزق میں برکت عطا فرما دیتا ہے, تو میری جو اولاد ہے وہ رات کو سورہ واقعہ پڑھے بغیر سوتی ہی نہیں ہے, اس لیے مجھے اس کی کوئی فکر نہیں ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ان کو چاہیے کہ وہ اللہ رب العزت سے نماز پڑھ کے بھی دعا کرتی رہیں تو وہ ان کے لیے کافی ہو جائے گا, یا پھر چلتے پھرتے ذکر کریں, لیکن وظائف کے چکر میں لوگ نہ پڑھیں تو اچھا ہے. آج کل ہر کوئی وظیفے پوچھتا رہتا ہے کہ میں کیا کروں, دیکھتے ہیں لیکن میں پھر بھی ایک چیز آپ کو بتا دوں, اگر کوئی کسی کو بہت شوق ہے اور وہ پابندی کے ساتھ پڑھ سکتا ہے, دیکھیں اگر آپ کو کوئی بھی پریشانی ہو گھر کے معاملات میں, آپ مقروض ہیں, آپ پریشان ہیں, بچوں کے معاملات ہیں, انہوں نے آپ کو پریشان کیا ہوا ہے, تو آپ مغرب کی نماز کے بعد دو رکعت نماز حاجات پڑھیں, ٹھیک, اور دو رکعت نفل صرف ہوتے ہیں جس میں آپ جو ہے وہ سورہ کافرون پڑھ لیں اور قل ھو اللہ پڑھ لیں, اس میں اس کے بعد آپ 11 مرتبہ لیلاف قریش پڑھیں اور 11 مرتبہ آرائت الذی یکذب بالدین اور 11 مرتبہ سورہ کوثر انا آتینا کل کوثر, بالکل آگے پیچھے درود شریف 3-3 دفعہ لگا لیں, اس کو معمول بنا لیں, آپ 5 دن 7 دن 9 دن 11 دن پڑھتے رہیں, ٹھیک, اور اللہ تعالیٰ سے اپنی اس مشکل کے لیے دعا کرتے رہیں حاجت کی صورت میں پیش کر کے کہ پروردگار میری یہ حاجت ہے, میری اس حاجت کو پورا کر, میں مقروض ہوں یا میں پریشان ہوں, میری اولاد جو ہے وہ تابع دار نہیں ہے, فرما بردار نہیں ہے, یا میں کسی بھی مصیبت میں گرفتار ہوں, تو اللہ رب العزت اس کی برکت سے آپ کی اس مشکل کو دور فرما دیں گے, مشکل کو دور فرما دیں. میرے ساتھ اس وقت کالر بھی موجود ہیں, پہلے مسرت ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. جی مسرت بات کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں لاہور سے بول رہی ہوں اور میرا سوال یہ ہے کہ جو ہم کبھی باہر نکلتے ہیں, آپ نے تو کہا گھر پہ کوئی سوالی ہے اسے ضرور کچھ نہ کچھ آپ دینا, جی, لیکن جب باہر کہیں نکلتے ہیں بازار وغیرہ تو گاڑی آپ کھڑی کرے چاروں طرف آپ کے دیکھ رہے ہیں مانگنے والی عورتیں, اور صحت مند ہوتی ہیں ماشاء اللہ ٹھیک ٹھاک ہوتی ہیں, چھوٹے چھوٹے بچوں کو اٹھایا تو ان کو ہم کہتے ہیں آپ کوئی کام کریں, اتنے لوگوں کو ضرورت ہے اپنی محنت کریں, لیکن وہ نہیں کہ تو ان کو دینا جائز ہے یا نہیں جائز. ٹھیک ہے, بہت شکریہ مسرت, اس سوال کا جواب لے لیتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک تو یہ مسرت نے میری بہن نے جو سوال کیا کہ واقعی ایسا ہوتا ہے ہم کہیں بھی جاتے ہیں باہر تو چاروں اطراف سے جو فقرا ہیں یا جو مانگنے والے ہیں حاجت مند ہوتے ہیں اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے ہاتھ آپ کے سامنے پھیلا دیتے ہیں, کیا ایسے لوگوں کو دینا درست ہوتا ہے؟ اچھا دیکھیں, آپ سے جو سوال کر رہا ہے نا, تو سوال کرنے والے کو آپ دے دیں تو بہتر یہی ہے, یہی بہتر. ہمارے پاس وقت نہیں کہ ہم تحقیق کریں کون مستحق ہے کون غیر مستحق ہے, تو جس نے آپ کے سامنے ہاتھ پھیلایا ہے ذرا اندازہ کریں کہ اللہ نے آپ کو اس چیز سے ابھی تک بچایا ہے. اور الید الاولیاء خیر من ید السفلاء, اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. تو اگر کوئی توفیق ہے دے دیں, یا ایکسکیوز بھی کر سکتے ہیں, ایکسکیوز بھی کر سکتے ہیں اگر آپ کی کوئی ایسی معاملات ہیں چینج نہیں ہے یا جلدی میں ہیں, تو اس میں کوئی آپ پر گناہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, کچھ سوالات ہمارے دیکھنے والوں نے بھیجے ہیں, اس میں سے ڈاکٹر صاحب آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ جس طرح جس برتن میں ہم کھانا کھا لیتے ہیں, کھانا کھانے کے بعد وہیں بیٹھے اسی برتن میں ہاتھ دھو لیتے ہیں, کیا یہ بھی ہمارے رزق سے برکت کو ہٹا دیتا ہے؟ یہ درست ہے کرنا یا غلط ہے؟ اچھا دیکھیں, یہ کچھ چیزیں جو ہے نا ہمارے عرف کے یا معاملات میں آتی ہیں جو نفاست اور نظافت کے خلاف نظر آتی ہیں, تو کوئی ایسی میری نظر میں تو روایت نہیں گزری لادری, میں اس حوالے سے کہوں گا. البتہ یہ ہے کہ رات کو جو برتن ہیں کھانے والے ان کو الٹا کر کے رکھا جائے تاکہ کوئی ایسی چیز نہ آ جائے جو خطرناک ہو اور اس میں گھومتی پھرتی رہے اور اس کے اثرات سے آپ کی طبیعت خراب ہو جائے. صحیح. تو یہ ہے. اچھا ایک دو باتیں میں یہاں عرض کرنا چاہوں گا, انہوں نے بڑی اچھی بات کی. پہلا وظیفہ تو نماز ہے. دیکھیں فرائض سے بڑھ کر وظیفہ کوئی نہیں ہے. بے شک نماز کے ساتھ اگر آپ درود پاک بھی شامل کر لیں نا, اس کو وظیفہ بنا لیں, تو درود پاک کو میں اینٹی بایوٹک سمجھتا ہوں. بے شک ہر مرض کی دوا ہے صلی علی محمد, ہر مرض کی شفا ہے صلی علی محمد. ابھی پڑھا جا رہا تھا مولا یا سلم وسلم دائمًا, امام شرف الدین مصیری فالج ہو گیا تھا. کیسی برکت ہوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کہ کلام کو برکت مل گئی. سبحان اللہ.
یہ ہم جو برکت کی بات کر رہے ہیں بعض تصانیف کو بھی. اچھا بزرگان دین سے جو چیزیں ثابت ہیں کہ حصول برکت کے لیے, اس میں تو ظاہری بات ہے فرائض کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں بخاری کا درس دیا جانا گھر میں, بخاری شریف حدیث کی کتاب ہے, درس قرآن دیا جانا اور محفل میلاد کا انعقاد کرنا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و اوصاف بیان کرنا. یہ پھر بعد میں بزرگوں کا یہ بھی طریقہ رہا کہ صالحین کے اصال ثواب کے لیے بالخصوص یہ گیارہویں شریف جس کو کہا جاتا ہے, وہ اپنے اپنے ذوق کی بات ہے. جن لوگوں کو فی نفس ہی اعمال خیر ہیں یہ, ان سے اگر کچھ حاصل ہوتا ہے یہ وجوب کے درجے میں نہیں ہے, صحیح, یہ آپشنل چیزیں ہیں. آپ کو جس چیز میں خیر محسوس ہوتی فی نفس ہی وہ خیر ہو تو اس سے برکت مل سکتی ہے. ایک حدیث میں سنانا چاہوں گا, ڈاکٹر صاحب میں حدیث سنوں گی آپ سے لیکن میرے پاس وقت کم ہے, کالر زیادہ ہیں اور سوالات بھی بہت زیادہ ہیں. کومل ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی کومل بات کیجیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں کمل بات کر رہی ہوں. میں نے پوچھنا تھا, میرے والد صاحب نا 12 سال بعد انہوں نے پاکستان میں کاروبار اپنا شروع کیا ہے. ماشاء اللہ سے سارا کچھ ہمارا اپنا بور کا کام ہے, مشین وغیرہ سب کچھ تیار ہے, لیکن بور ملتے ملتے رک جاتا ہے, کام ملتے ملتے رک جاتا ہے, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. چلیے ابھی پوچھ لیتے ہیں. بہت شکریہ کومل آپ نے کال کی. محمد طاہر ہمارے ساتھ موجود تھے لیکن اب نہیں ہے, شازیہ ہمارے ساتھ میرے خیال میں موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی شازیہ بات کیجیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں پہلے ایک وظیفہ شیئر کرنا چاہوں گی اور اس کے بعد پوچھنا چاہوں گی. وظیفہ یہ ہے کہ ڈیلی اگر سورۃ اخلاص 300 دفعہ پڑھی جائے تو غضب غصہ فتنہ فساد. معذرت کے ساتھ شازیہ میں آپ کی آواز بہتر طور پہ نہیں سن پا رہی, دوبارہ سے کال کیجیے, شکریہ آپ کا. اچھا آپا میرے پاس وقت بہت کم ہے, میں چاہ رہی ہوں کہ فٹافٹ جتنا بہتر ہو سکتا ہے سوالوں کے جواب لیے جائیں. ایک تو آپ نے چراغ بجھانے کے حوالے سے کہا اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ گھر میں اگر آپ کتا رکھ لیتے ہیں تو وہ بھی آپ کے گھر سے رزق کو ہٹا دیتا ہے, برکت ہٹا دیتا ہے, یا ٹوٹی ہوئی کنگھی کا استعمال آپ کرتے ہیں تو وہ بھی گھر کی برکت کو ہٹا دیتا ہے. اس سے متعلق حدیث مبارکہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک کہ جس گھر میں کتا تصویر یا جنبی یعنی کہ ناپاک شخص ہوگا وہاں پر رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے. تو اس لیے کتے کا اور تصویر کا ہونا جو ہے وہ گھر میں برکت کو ظاہر ہے ہٹا دیتا ہے. رحمت کے فرشتے وہیں آتے ہیں جہاں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتا دیا ہے کہ پاکیزگی رکھی جائے, صفائی رکھی جائے, اللہ کا ذکر ہو, صبح شام گھر میں میوزک کی آوازیں نہ آ رہی ہوں بلکہ اللہ کا نام جو ہے وہ بھی گونج رہا ہو تو وہ باعث برکت ہے, اور قرآن پاک کی تلاوت کی جا رہی ہو, تو یہ وہ چیزیں ہیں جو برکت کا باعث ہیں. اور جو چیزیں رسول پاک نے واضح طور پہ منع کر دی ہیں ان سے آپ دور رہیں. دوسری ایک اور چیز میں آپ سے کہہ دوں کہ سننے والوں کو فائدہ ہوگا کہ جب آپ اپنے رزق میں کسی کو شریک کر لیتے ہیں یا اپنے علم میں کسی کو شریک کر لیتے ہیں یا جو بھی نعمت اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی ہے اس میں کسی کو شریک کر لیتے ہیں تو آپ کی برکت بڑھ جاتی ہے. جنہوں نے کہا کہ کاروبار سیٹ نہیں ہو پا رہا وہ صدقہ دینا شروع کر دیں, اللہ تعالیٰ بہتر کرے, بالکل اس میں آسانیاں پیدا ہوں گی. ایک اگر آپ کے پاس وقت ہو تو میں ایک چھوٹا سا واقعہ سنا کے اس میرے پاس وقت بالکل آپ ختم ہو گیا ہے, پھر وہ صدقہ دیں اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ دعا کریں, انشاءاللہ صدقہ دینے سے ان کی رکاوٹیں دور ہو جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. ڈاکٹر صاحب آپ ایک حدیث شیئر کرنا چاہ رہے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ گھر کے اندر جو مکڑی کے جالے لوگوں کے لگے ہوتے ہیں یہ کتنا نقصان دہ. اچھا دیکھیں یہ تو ظاہری بات ہے کوئی ایسی چیز ہے جو الطہور و شطر الایمان, جب حکم دیا گیا صفائی آپ کے صرف جسم لباس کی نہ ہو, آپ کی سوچ, آپ کے گھر, آپ کے ماحول, پورا انوائرمنٹ جو ہے نا وہ پاکیزگی کا ایک بیانیہ ہو, اظہاریہ ہو. اچھا صدقہ بڑی مجرب اس حوالے سے کہہ لیں دافع البلیات ہے. حدیث میں آتا ہے جب اللہ تعالیٰ نے زمین بنائی تو زمین ہلنے لگی, اللہ نے پہاڑ اس پہ نصب کر دیے, فرشتوں نے عرض کیا یا اللہ کریم پہاڑ سے بھی ہیبت ناک کوئی چیز ہے؟ اللہ نے فرمایا ہاں لوہا جو پہاڑ کو بھی کاٹ دیتا ہے. تو انہوں نے عرض کیا یا اللہ لوہے سے بھی کوئی ہیبت ناک چیز ہے؟ فرمایا ہاں آگ جو لوہے کو بھی پگھلا دیتی پگھلا دیتی ہے. عرض کیا یا اللہ کریم آگ سے بھی ہیوی کوئی چیز ہے؟ جی ہے, پانی جو آگ کو بھی بجھا دیتا ہے. یا اللہ کریم پانی سے بھی ہیوی کوئی چیز ہے؟ اللہ نے فرمایا ہاں ہوا جو پانی کو بھی بہا کر لے جاتی ہے. تو عرض کیا یا اللہ کریم اس سے بھی کوئی ہیوی چیز ہے؟ تو فرمایا ہاں صدقہ جو تمام مشکلات کو دور کر دیتا ہے اور سب پر بھاری. صدقہ سب پر بھاری. بہت شکریہ بہت شکریہ. میرے پاس وقت بالکل ختم ہو گیا ہے. ڈاکٹر عقیل احمد صاحب اور فرحانہ ویسا پا آپ کا بھی بہت شکریہ, مگر اس کے ساتھ ہی صبح سویرے پاکستان کے سے مجھے اجازت دیجیے, آج کے شو کا فیڈ بیک دیجیے گا.